बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जनवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे मुराद अली शाह की नाअहली की दरख्वास्त पर सिंध हाई कोर्ट ने बड़ा अहम फ़ैसला किया है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे कि नासिर शाह जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जमान भी हैं, जो सिंध हुकूमत है, और उन्होंने भी जो वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने आज मुराद अली शाह के घर जाने के हवाले से भी एक अहम बात की है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन मैं आपको एक और बात बताता चलूं, आज उस्मान बुज़दार, क्योंकि आज उनका दिन है और उन्होंने बड़ी अच्छी कार्रवाई की है, तो उन्होंने आज एक रिपोर्ट जारी की है कि जो पंजाब हुकूमत है, पंजाब हुकूमत ने इस वक्त तक 185 अरब रुपए की जो ज़मीन है वो उसके कब्ज़े छुड़वाए हैं, और ये सरकारी ज़मीनें थी जिनके ऊपर कब्ज़ा माफिया ने कब्ज़ा किया हुआ था, और वो उस कब्ज़ा को एंजॉय कर रहे थे, और वो वहाँ पर मार्केटें बनाकर बैठे थे, वो वहाँ पर सोसाइटीज़ बनाकर बैठे थे, वो वहाँ पर जो है वो अपने घर बनाकर बैठे थे। तो 185 अरब रुपए की जो ज़मीन है वो वापस ली है पंजाब हुकूमत ने। आज ऑफिशियली पंजाब हुकूमत ने ये डॉक्यूमेंट जो है वो पब्लिक कर दिया है कि जिसमें सारी डिटेल्स दी गई हैं कि किस किस इलाके में कितनी कितनी ज़मीन जो है वो उसका कब्ज़ा लिया गया है। और जो पंजाब के बड़े बड़े कब्ज़ा माफियाज थे और बदकिस्मती से उन सब का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जा मिलता था, तो उन सारे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ भी हुई हैं, और ये भी बताया गया कि 173 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, उनके ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज किए गए हैं, और उनको जो उनके फ़ाइन है, जो जुर्माना है हुकूमत की तरफ से, जिसको तावान बोलते हैं, जब कोई गैर कानूनी तौर पर काबिज़ हो और वो रेवेन्यू हुकाम जो हैं वो तावान भेजते हैं, तो ये तावान की जो रिकवरी होगी वो अलग होगी, फाइन्स अलग होंगे। ये वो एक्चुअल जो प्रॉपर्टी है, जैसे आज खोखर बरादरान से अगर जो 38 कनाल है वो वापस ली गई है, तो वो जो है वो 1.25 अरब रुपए की है, तो ये इस तरीके से जो ज़मीन वापस ली गई है या उसकी बाबत 185 अरब की ये ज़मीन कब्ज़े से छुड़वाई गई है, और ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है। इसके ऊपर हम पंजाब हुकूमत को अप्रिशिएट करते हैं कि अच्छा है इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो, और जो सरकार की जगह है वो सरकार की हो, ताकि वहाँ पर यूनिवर्सिटियाँ बने, वहाँ पर कॉलेजेस बने, वहाँ पर स्कूल्स बने, वहाँ पर जो है वो एहसास प्रोग्राम के तहत वेलफेयर के काम हो, वहाँ पर डिस्पेंसरीज बने, ताकि हर पाकिस्तानी उससे फ़ायदा उठा सके, और ये जो माफियाज हैं जिन्होंने कब्ज़े किए हुए हैं इनसे छुटकारा मिले। अब हम आ जाते हैं नासिर शाह के हवाले से। आपको पता है मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ रेफरेंस भी फाइल हुआ है, मुराद अली शाह एक रेफरेंस में बतौर मुलज़म भी नामज़द हो गए हैं, और इसके ऊपर ये भी कहा गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जो मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं ये रावलपिंडी से हमला किया गया। अब आप, क्योंकि रावलपिंडी नैब ने इनके ख़िलाफ़ ये रेफरेंस फाइल किया था, तो ये रावलपिंडी से हमला कहना आज ख़ुद इस बात की तरफ उनका इशारा है कि ये फ़ौज की तरफ से कार्रवाई हो रही है, और मुराद अली शाह को ये दीवार के साथ लगाना चाहते हैं, और मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई करना चाहते हैं। नासिर शाह ने आज पहले तो ये गिनवाया कि पूरे पाकिस्तान में अगर किसी जगह पर कोई तरक्याती काम हो रहे हैं तो वो सिर्फ सिंध है, सिंध में तरक्याती काम हो रहे हैं। सिंध ही जो है वो सारा का सारा जो तरक्की है पूरे मुल्क की, वो सारी आपको सिंध में नज़र आएगी। आप थर में चले जाएं, वहाँ पर आपको तरक्की ही तरक्की नज़र आएगी। आप अंदरून सिंध चले जाएं, वहाँ पर तरक्की नज़र आएगी। आप कराची को देख लें, क्या बात है, कराची को इन्होंने इंटरनेशनल सिटी बना दिया है। तो वो आज ये रामलीला सुनाते सुनाते आखिर में वो कहते हैं कि मुराद अली शाह के बारे में बिलावल जरदारी ये कह चुके हैं कि वो 2023 तक वज़ीर आला हैं, चाहे वो वज़ीर आला हाउस में रहें या न रहें। अब जो न रहें का उनका मतलब है वो क्या है कि वो जेल में भी रह सकते हैं, तो वो चाहे जेल में भी हों उसके बावजूद वो वज़ीर आला होंगे। जैसे शहबाज शरीफ वो जेल में है लेकिन वो अपोजिशन लीडर हैं, और आज तक अपोजिशन को इतनी अक्ल नहीं आई कि जो अहम ओहदा है वो तो हम किसी और को जो है वो नामज़द कर दें, और जो शख्स जेल में है और जिसने अभी लंबा अरसा जेल में रहना है तो उसको हम वहाँ से जो है उसकी छुट्टी करवा दें। या हमजा शहबाज है, 2.25 साल से वो जेल में है, लेकिन वो जो है वो अपोजिशन लीडर है आज तक। जो आपकी पंजाब असम्बली है, क्योंकि ये बड़े लोग हैं और ये लोग अपने ओहदों के ऊपर कायम रहते हैं, जिसकी वजह से ये जेलों में भी बैठ कर इनको VIP प्रोटोकॉल मिलता है। स्पीकर सिंध असम्बली जेल में रहे, 8 महीने जेल में रहने के बाद भी आगा सिराज दुरानी ही स्पीकर रहे,
تو آج ناصر شاہ کا یہ کہنا کہ مراد علی شاہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہوں یا نہ ہوں 2023 تک وہی وزیر اعلیٰ ہوں گے، جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اب ان کو نظر آ گیا ہے کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ جیل میں ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے کراچی اور سندھ کے لوگوں کو لوٹا ہے اور جو کھربوں روپے کی کرپشن میں وہ ملوث ہیں، اور جعلی اکاؤنٹس کا ایک جو ہے وہ انہوں نے سندھ جو بینک ہے اس کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا اور بنایا ہی اسی مقصد کے لیے کہ وہ صرف اور صرف زرداری خاندان اور زرداری گینگ کے جعلی اکاؤنٹس کو استعمال کریں اور اس کو مینیج کریں، تو اب ان کے خلاف کارروائی تو ہونی ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ جو ایک معاملہ تھا نااہلی کی درخواست تھی جو مراد علی شاہ کے خلاف، اور یہ جو معاملہ ہے اور یہ جو نااہلی کی درخواست ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک نظر ثانی کی درخواست فائل کی گئی تھی، اور یہ سپریم کورٹ میں فائل کی گئی تھی۔ سوری میں پہلے سٹارٹ میں میرے خیال میں سندھ ہائی کورٹ بتا بیٹھا ہوں، تو یہ سپریم کورٹ میں جو ہے وہ درخواست فائل ہوئی تھی، اور اس میں کیا تھا کہ جو پہلے ہائی کورٹ سے ان کو نہل کر دیا گیا تھا۔ یہ جب انہوں نے الیکشن کمیشن میں 2008 میں جب اپنا کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے تو اس وقت یہ بیرون ملک کے شہری تھے، اور تب تک انہوں نے شہریت نہیں چھوڑی تھی، اور انہوں نے الیکشن کمیشن میں اس بات کو چھپایا تھا، جس کی بنیاد پر ان کے خلاف ایک کیس فائل ہوتا ہے، اور کیس فائل ہونے کے بعد ان کو جو ہے وہ ان کو نااہل ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ یہ چلے جاتے ہیں سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں جب جاتے ہیں تو سپریم کورٹ میں ان کو ریلیف مل جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے وہ مساق جمہوریت کا جو سارا معاملہ تھا، تو وہ جو ان کی مرکزی جو اپیل تھی وہ منظور ہو گئی تھی، اور سندھ جو سپریم کورٹ ہے انہوں نے جو ملزم ہے مراد علی شاہ جو سی ایم ہیں سندھ کے، ان کو بڑا ریلیف دے دیا تھا۔ اس کے خلاف ریویو پٹیشن فائل کی گئی تھی، اور یہ جو ریویو پٹیشن ہے اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو یہ ہمارے جو اس کے اندر مراد علی شاہ ہیں ان کی جو نااہلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ اس کو نااہل کیا تھا، اور اس کے بعد ان کو جو سپریم کورٹ سے ریلیف ملا تھا اس آرڈر کے خلاف، اس ڈیسیجن کے خلاف یہ درخواست فائل کی گئی تھی۔ اب اس میں سپریم کورٹ نے مراد علی شاہ کی نااہلی سے متعلق جو نظر ثانی کی درخواست تھی اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ نے نظر ثانی کی درخواست پر وزیر اعلیٰ سے مراد علی شاہ کو جو ہے وہ نوٹسز جاری کر دیے ہیں، اور یہ عدالت عظمیٰ کا یہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ ہے جو اس کے اوپر سماعت کرے گا، اور یہ جو نظر ثانی کی درخواست ہے اس کو دیکھا جائے گا۔ ایک درخواست پینڈنگ ہے مراد علی شاہ کے خلاف، اور وہ کہاں پر پینڈنگ ہے؟ سندھ ہائی کورٹ میں، اور یہ جو درخواست ہے یہ پینڈنگ ہے، جو نظر ثانی ہے وہ پینڈنگ تھی سپریم کورٹ میں، جس کو 28 جنوری کے لیے، آج 24 جنوری ہے، 28 جنوری کو یہ سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ یہ نظر ثانی کی درخواست ہے 28 جنوری کو عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں۔ یہ روشن علی یہ ایک شہری ہے، یہ اس کی درخواست کے اوپر یہ سارا معاملہ چلا تھا، اور جو ہے وہ مراد علی شاہ کی نااہلی کی استدعا کی گئی تھی۔ دوہری شہریت اور اقامے کی بنیاد پر ان کے خلاف یہ معاملہ چلا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ میں جو ان کے خلاف درخواست فائل کی گئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جب ان کو نااہل قرار دیا گیا تھا تو اس عرصے میں یہ وزیر جو ہے وہ خزانہ بن جاتے ہیں، مشیر خزانہ قائم علی شاہ کے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے الیکشن لڑا، اور اس الیکشن میں بھی یہ بات سامنے لے کر نہیں آئے کہ یہ پہلے کسی عرصہ میں یہ ان کے پاس بیرون ملک کی شہریت تھی اور اقامہ تھا، جبکہ جو جواب جمع کروایا گیا تھا مراد علی شاہ کی طرف سے، ان کی طرف سے یہ کہنا تھا کہ اس معاملے کو پہلے سپریم کورٹ فائنلی ڈیسائیڈ کر چکی ہے، لیکن وہ فائنلی ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا، اس کے اوپر ریویو پٹیشن فائل ہوئی تھی، جس ریویو پٹیشن میں اب جو ہے وہ نوٹسز جاری ہو گئے ہیں۔ اب مراد علی شاہ کا جو ان کی آگے مستقبل ہے، اب اس کا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کے ہاتھ میں۔ اب سپریم کورٹ، اور آپ ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ جب مراد علی شاہ کی نااہلی کے فیصلے کو رد کیا تھا سپریم کورٹ میں، اس وقت سپریم کورٹ کون تھا وہاں پہ؟ وہ افتخار چودھری کا، اور اس کے بعد کے جو اور اس سے پہلے کے جو ٹینیور ہیں ان کو آپ ضرور یاد رکھیں، اور آپ اس بات کے اوپر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تب تک نواز شریف کا فیصلہ بھی نہیں آیا تھا، غیر ملکی اقامہ جو معاملہ تھا وہ بھی سامنے نہیں آیا تھا، نواز شریف کو پرماننٹ ڈسکوالیفائی نہیں کیا گیا تھا۔ اس وقت تک
اب ایک پریسیڈنٹ آ چکا ہے، ایک لارجر بینچ کا فیصلہ آ چکا ہے، اور جب وہ فیصلہ آ گیا ہے، اب جب ریویو پٹیشن کے اوپر آنریبل عمر عطا بندیال صاحب دیکھیں گے تو وہ ان ساری چیزوں کو دیکھیں گے کہ وہ فیصلہ کرنے والے کون تھے، انہوں نے اس فیصلے میں کون کون سی غلطیاں کی، اور اب نواز شریف کا فیصلہ آنے کے بعد 62(1)(f) آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جو مستقل ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے مراد علی شاہ کو، وہ جو معاملہ ہے وہ اب دیکھنا ہوگا اور اس کو جو ہے وہ مد نظر رکھنا ہوگا، اور اگر یہ معاملہ صحیح سے اور اچھے طریقے سے اس کو حل نہیں کیا جاتا تو یہ جو معاملہ ہے یہ پھر مراد علی شاہ کے لیے بڑا مسئلہ بن جائے گا، اور اس کا نہ صرف ان کی وزارت جائے گی، وزارت اعلیٰ جائے گی، بلکہ وہ ہمیشہ کے لیے نااہل ہو جائیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا مراد علی شاہ بھی جہانگیر ترین اور نواز شریف کے بعد جو ہے وہ مستقل نااہل ہو جائیں گے، ان کی ریویو پٹیشن میں کیا بنے گا، ان کے خلاف جو ریویو پٹیشن ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔